अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और मेरी प्यारी बहन, एक बार फिर से मैं अपने चैनल में आपका वेलकम करता हूँ। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज जो मैं जिस वीडियो पे रिएक्शन कर रहा हूँ वो डॉक्टर इसरार अहमद साहब से ली गई है, जो कि अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस अता करे और उनके दर्जात को और भी आला से आला बुलंद करे। आज जिस टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे वो एक्चुअली बड़ी अहम बात है। वो है हमारी ज़ुबान, कि हम अपनी ज़ुबान पे किस तरह से हमको काबू करना चाहिए और कब हम कौन सी बात बोलें, कौन सी बात नहीं बोलें, कौन सी बात बोलनी चाहिए हमें, गुस्से में हमको किस तरह से अपने आप को कंट्रोल रखना। ये सारी बात जो कि बड़ी अहम है आज के हमारी सोसाइटी में। हम बिना सोचे बहुत सारी बातें बोल जाते हैं जो अगले को हर्ट करती है, जो लोगों को बड़ा नुकसान करती है। तो इसी पे हमने जो है बड़ा अहम टॉपिक है, जो कि हम लोगों को इस पे ही हम लोग आज रिएक्शन करेंगे। तो चलिए हम ज़्यादा आपका वक्त नहीं लेते हुए हम आज डॉक्टर इसरार अहमद साहब की इस वीडियो से बहुत कुछ सीखेंगे इंशाअल्लाह आमीन। और दूसरा ये कि अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप इसको सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, ताकि इसी तरह से हमारी हौसला अफजाई हो सके और हम आपको और भी बेहतर टॉपिक पे और भी अच्छी वीडियो बना सकें। तो शुरू करते हैं कि डॉक्टर इसरार साहब अब क्या कहते हैं। आइए सुनते हैं। एक मरतबा ऐसे ही मौके पर हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे हम पूरी तरह मुतारिफ़ हो चुके हैं, एक बड़ी तवील हदीस उनकी हम पढ़ चुके हैं। उनके सामने यही बात आई तो उन्होंने हैरत से कहा कि हुजूर, क्या जो कुछ हम बातें करते रहते हैं इस पर भी हमारा मुआख़ज़ा होगा? फरमाया शकलत का मुँह गया मुआज़। ये बड़े प्यार भरे अंदाज की बात होती है। ऐ मुआज़, तुम्हें तुम्हारी माँ रोए, ये वहाँ का मुहावरा था जो बहुत ही अपनाइयत वाली बात होगी, उसमें मलामत का एक अंदाज। मैं तो समझता था कि तुम बहुत दीन का फहम रखने वाले हो। इसके बाद आपने फरमाया, लोगों को जहन्नम में मुंह के बल गिराने वाली चीज सबसे ज्यादा ज़बान की खेतियां हैं। हसाइदो अलसिनतिकुम, ज़बान से जो लफ्ज़ निकलता है, यानी कि हमको बहुत वो एक बीज ज़्यादा अपने पे कंट्रोल करना होगा, अपनी ज़ुबान पे। ये बड़ी अब अगर बुरा अहम है बात है कि तो कांटेदार ज़ुबान ही की पौधा वजह से हम मुंह के बल जहन्नम में गिराए जाएंगे। झकाड़, और ये तुम्हें जाकर फिर काटना होगा क़यामत के अंदर। हसाइद इसको कहते हैं, खेती का काटना भी होता है। हब्बल हसीद, दो किस्म की नबातात ज़मीन पर हैं। एक तो वो जो पौधा और दरख्त मौजूद रहता है, फल आप उतार लेते हैं, अगले साल फिर फल आ गया, पौधा वही का वही। और एक वो फसल होती है, गंदम की है, चावल की है, गन्ने की, वो आपने काट ली, उसको कहते हैं हसीद। हसाइद अलसिनतिकुम, तुम्हारे ज़बानों की बोई हुई जो खेतियां हैं, सबसे बढ़कर जहन्नम में गिराने वाली शय वो है। इसी में बल्कि एक जरा और हदीस भी है। अल्लाह हम सबको हया का अपनी ज़ुबान पे काबू रखने की हिदायत दे और ताकत दे। हिकमत का बहुत बड़ा खजाना है। आपने फरमाया, मुसलमानों, मुझे तुम दो बातों की जमानत दो कि तुम्हारे दो उज़्व जो बहुत ही छोटे हैं, उनका गलत इस्तेमाल नहीं होगा। जन्नत की जमानत मैं देता हूं। अब देखिए, कोई सुभान अल्लाह, 2 मन है, 1.5 मन है, 2 मन से भी जायद है, तब उसमें 2 उज़्व हैं, एक ज़बान और एक शर्मगाह।
ان دو کی ضمانت مجھے دے دو کہ ان کا غلط استعمال ہے. اس دونوں پہ آج کے ڈیٹ میں جو ہے آج کا باقی پورا سوسائٹی ہے جسم جو ہے اس کی ان دونوں کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے ہیں ان کی گویا کہ میں ضمانت دیتا ہوں کہ اول تو وہ کنٹرول کرنا ٹھیک بڑا ہو جائے ضروری گی، ہو گیا. غلط کام کریں گے نہیں. جیسے کہ ابھی آیت میں ہم نے دیکھا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم. یہ کلام جو ہے شرطیہ ہے، اگر تم یہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال درست کر دے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. اور کبھی ایک خطا بھی ہو جاتی ہے انسان سے، ظاہر بات ہے. الانسان مرکب من النسیان والخطا، تو اللہ معاف کر دے گا. یہ فلسفہ ہے دین کا. آپ کا رخ جو ہے سیدھا ہے، آپ صراط مستقیم پر چل رہے ہیں. یہ چلنے میں کہیں پاؤں پھسل گیا، گر گئے، پھر فوراً اٹھے پہ چلے تو اللہ معاف جو فرماتا سب سے ہے. ہوتا ہے چونکہ لیکن انسان ہے، زندگی کا رخ ہی غلطیاں ٹیڑھا تو ہو گیا. چھوٹی موٹی ہوتی رہیں اب تو معاملہ بالکل بڑا ہو گیا. ٹیڑھا ہو جائے تو پھر اب تو کوئی جو سوال قدم ہی اٹھ رہا ہے وہ غلط رخ پر جا رہے ہیں. جتنا آگے بڑھیں گے صراط مستقیم سے اتنا ہی دور ہوتے جائیں گے. اتنا غلط پر. رخ سیدھا رہے. اللہ کے احکام اور اس کے سیدھا. رسول کی سنت، اس پر رخ پہ آدمی چل رہا ہے. جو اللہ چاہتا ہے عبادت رب، شہادت علی الناس اور اقامت دین کی جد و جہد، اس پر انسان لگا ہوا. اب خطا ہو گئی، غلطی ہو گئی، لغزش نفس ہو گئی. پہ کنٹرول کرنا. کیونکہ مجھے یاد ہے آج تک اپنا ایک واقعہ، میڈیکل کالج کے 5th ایئر کا، ذرا دیر ہو گئی تھی. فرسٹ لیکچر ہمارا ہوتا تھا جو سرجری کا، ڈاکٹر امیر الدین، وہ بڑے سخت تھے. 5 منٹ کی مہلت دیا کرتے تھے، اس کے بعد دروازے بند، اس کے بعد آپ آئیں گے تو پھر آپ داخل نہیں ہو سکتے. تو میں تیز چل رہا تھا، بارش ہوئی تھی، سائیکل پر تھا، سائیکل پھسلی میں گرا. گرتے ہی بجلی کے مانند اٹھا. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں حیران ہوا کہ میں جب اٹھ چکا تھا تو مجھے معلوم ہوا کہ میں گرا تھا. یہ ایک کیفیت ہوتی ہے کہ آدمی جو ہے، ایک یہ ہے کہ گرا ہے تو پڑا ہے وہاں پر، تو ایک تو یہ ہے کہ گناہ کے اوپر ڈیرا لگا لیا جائے، ایک یہ ہے کہ گناہ ہو گئے فوراً اٹھے، جس کو سورہ نساء میں کہا گیا ہے ثم یتوبون من قریب. فوری طور پر اگر توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ لازم ہے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السیئات کہ ثم انسان سے یتوبون غلطیاں تو قریب. ہوتی رہیں گی چھوٹی موٹی، کوئی ہاں گناہ جان ہو بوجھ گیا کے نہیں، تو فوراً انجانے میں بھی بہت ساری غلطی ہوتی ہے تو ہم لوگوں کو ترنت توبہ اللہ کرنا نے اپنے ذمے لیا ہے، بڑی ضروری بات ہے. اپنے اوپر لازم کر لیا ہے. سبحان اللہ. تو اس اعتبار سے حضور نے فرمایا لازم کر لیا، اس لیے ہم کو یہ اس دو کی اعضاء ہیں، رحمت ان سے کی مایوس ضمانت نہیں ہونا چاہیے، نہیں کہ ان کا اکثر استعمال ہم لوگ ہو جاتے ہیں کہ یار اتنا تو ہو جنت گیا. کی ضمانت مجھ سے نہیں. جی. تو دوستو، آپ نے سنا مولانا ڈاکٹر اسرار احمد کو. بڑی اچھی بات انہوں نے کہی، 2-3 باتیں انہوں نے بڑی اہم کہی کہ زبان پہ اور کنٹرول کرنا، یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے. چونکہ آج کل کیا ہے نا، ہم لوگ بالکل سوچتے نہیں ہیں، اسپیشلی جب ہم چھوٹے ہیں تو بڑوں سے بات کر رہے ہیں تو ہمارے اندر میں وہ تمیز نہیں ہوتی کہ ہم کیا بول رہے ہیں. اور غصے کے حالت میں تو خیر بڑے کیا چھوٹے کیا ہر آدمی ایک جیسا مطلب دکھائی دیتا ہے. اس وقت نہ اس کے زبان پہ کنٹرول نہیں ہوتا. اور سب سے زیادہ جو جیسا انہوں نے بتایا، آپ نے سنا ہی کہ جہنم میں منہ کے بل جو ہے وہ ہماری زبان ہی جو ہے گرائے گی. تو ہمارا بڑا اہم ہے کہ ہم اپنے زبان پہ کنٹرول کریں. یہ بہت امپورٹنٹس ہے. اور اسی کی وجہ سے آج سوسائٹی میں اور فیملیز میں نااتفاقیاں بہت تیزی سے بڑھ رہی ہیں. آپس میں ہم لوگ کسی کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو میرے پیارے بھائی اور بہنوں، ہم آپ سے یہی گزارش کریں گے کہ ہم لوگ زیادہ سے زیادہ اپنے نفس پہ، اپنے زبان پہ کنٹرول کریں، اپنے غصے پہ کنٹرول کریں، اور ایک بہترین انسان کا اگزامپل بن کر کے دنیا کو دکھائیں کہ ہم کیا چیز ہیں. تو اسی کے ساتھ ہم آج کا یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ آپ لوگ کو اچھا رکھے. اللہ